बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सदुल्ला खटक और आप देख रहे हैं दस्तक न्यूज़। नाजरीन, आपके लिए बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आया हूं। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, आपके घर बार में भी खैरियत होगी और आपके दोस्त अहबाब भी ठीक ठाक होंगे। तो आपसे गुजारिश है कि इस बड़ी ब्रेकिंग को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक पहुँचाने के लिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हम ज़्यादा दोस्तों के साथ गुफ्तगू करें। ये कर की सियासत के हवाले से बड़ी ब्रेकिंग है। उसके अलावा ये न सिर्फ NA-38 बल्कि PK-98 और PK-97 के हवाले से जो ताज़ा तरीन अपडेट हैं वो मैं आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ। आप भी जितनी आपके पास मालूमात हो इस हवाले से तो वो मालूमात भी मेरे साथ शेयर किया करें और जो हमारे न्यूज़ और हमारे तजिए इस पर भी अपना तबसरा दिया करें ताकि हम आपको मज़ीद बेहतर अंदाज में वो दे सकें, ख़बरें दे सकें। तो नाजरीन, इतनी बड़ी तादाद में लाइव आने पर आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो ब्रेकिंग न्यूज़ है ये हमारे सूबाई हल्का PK-98 के हवाले से हैं और ये पहले आप ये ऑडियो सुन लें। जैसे आपको पता है कि जो आजकल सिलसिला चल रहा है, हमारे टिकटों का मुकाबला हो रहा है, तो इसके हवाले से ये ब्रेकिंग न्यूज़ है। मुसद्दे का ख़बर मैं आपको देने वाला हूँ। आप ज़रा दिल थाम के, ख़ुसूसी तौर पर हमारे PK-98 के जो दोस्त हैं वो दिल थाम के इसको सुन लें, इस ख़बर को। ये देखिए जी, पहले ये आप ऑडियो सुन लें। सफीनतुल उलमा जिला करा ग्रुप मलगरों पर खिदमत के दा गुजारिश था। जो सरवर जान अमीर जमीयतुल उलमा इस्लाम तहसील तख्त नसरत खबरें कहूँ सूबाई अमीर जनाब मुख्तरम मौलाना तौरामान साहब जुकुम निकाल खड़ा हूँ PK-98 टिकट मलक कासिम तक मिलाऊँ और मलक अहमद आजम साहब जुकुम ने अवा अपील खड़ा हूँ खादागी अपील जुकुम ने मंजूर शां टिकट वो जुकुम ने मलक अहमद आजम सरदा मुझ बलगरों का खबर वेर का नोरा ग्रुफना जुकुम ने अवा ओनली एक बंदी मलकरी दपते मैंने खबर है। उम्मीद है ये ऑडियो आपने सुनी होगी, तो मैं ज़रा एक मरतबा फिर इसको प्ले करता हूँ आप लोगों के लिए। ये जमीयतुल उलमा इस्लाम तहसील तख्त नसरत के जो अमीर हैं सरवर जान साहब, ये उनकी ताज़ा तरीन ऑडियो है जो थोड़ी देर पहले इन्होंने शेयर किया है हल्का PK-98 जमीयतुल उलमा इस्लाम के टिकट के हवाले से। ये एक बार फिर आप सुन लें, फिर इस पर तबसरा भी करते हैं और आप लोगों की आरा भी जानते हैं। आप जानना चाहेंगे जो वालेकुम अस्सलाम ये हैदर लकी हमारे दोस्त हैं। तो सबसे पहले आप ये ऑडियो एक मरतबा फिर सुन लें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सफीनतुल उलमा आवाज़ की क्वालिटी अगर सही नहीं है तो फिर मुझे बता सकते हैं। जो सरवर जान अमीर जमीयतुल उलमा इस्लाम तहसील तख्त नसरत खबरें कहूँ सूबाई अमीर जनाब मुख्तरम मौलाना तौरामान साहब जुकुम निकाल खड़ा हूँ PK-98 टिकट मलक कासिम तक मिलाऊँ और मलक अहमद आजम साहब जुकुम ने अवा अपील खड़ा हूँ खादागी अपील जुकुम ने मंजूर शां टिकट वो जुकुम ने मलक अहमद आजम सरदा मुझ बलगरों का खबर वेर का नोरा ग्रुफना जुकुम ने अवा ओनली एक बंदी मलकरी दपते मैंने खबर है। ये एक मरतबा फिर बताता चलो नाजरीन, ये अमीर हैं जमीयतुल उलमा इस्लाम तहसील तख्त नसरती के सरवर जान साहब। वो फरमा रहे हैं इस ऑडियो में, जैसे आपने सुना कि जो PK-98 की जमीयतुल उलमा इस्लाम का टिकट था वो मलक कासिम को मिल गया था और मलक कासिम के ख़िलाफ़ फिर अहमद आज़म ने जो मलक ज़फ़र आज़म साहब के जानिशीन हैं उन्होंने अपील की थी सूबाई उसको मजलिस आमला या जो इलेक्शन कमेटी है उनकी सूबाई अमीर को उन्होंने अपील की थी। तो अभी वो कह रहे हैं कि मुझे फ़ोन किया है जो इनकी अमीर है। अगर आप दस्तक न्यूज़ के पेज पे देख रहे हैं, हम पहले भी ये बता चुके हैं कि कल से ये जो टिकट था ये मलक कासिम के पास था और कल जो अहमद आज़म ने प्रेस कॉन्फ्रेंस का कहा था कि मैं 3 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करूँगा, उसमें कुछ लोग बता रहे थे कि यानी हमारे दोस्त या उनके ज़राए बता रहे थे कि टिकट जो है उसके हवाले से वो कहेंगे कि मैं टिकट ला चुका हूँ, लेकिन इस तरह की वो नहीं थी।
اصل بات جو اس وقت جو پریس کانفرنس کرنے والے تھے ملک احمد اعظم صاحب، وہ اس حوالے سے پریس کانفرنس کرنا چاہتے تھے کہ ہم چونکہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی، ایک ایسے بندے کو ٹکٹ دیا گیا ہے جس کا جمعیت علماء اسلام سے تعلق بھی نہیں تھا، یعنی ملک قاسم کو، تو انہوں نے خٹک ڈیموکریٹک فرنٹ کے پلیٹ فارم سے آزاد الیکشن لڑنے کا اعلان کرنا تھا، لیکن چند گھنٹے پہلے جب صوبائی امیر عطاء الرحمان صاحب کو اور ان کے جو مولانا عطاء الرحمان صاحب اور ان کے دوسرے ساتھی ہیں، یعنی قائدین ہیں، ساتھی قائدین ہیں، ان کو جب یہ خبر ملی تو انہوں نے اس کو فون کیا کہ آپ اس چیز کو ہولڈ کریں. اس وجہ سے ان کی جو پریس کانفرنس تھی، جیسے ہم نے آپ کو اپڈیٹ بھی کیا تھا آج، اگر آپ دستک نیوز کے پیج پہ دیکھ لیں کہ یہ معاملہ اب 50-50 ہو گیا ہے، اور اب جو ان کے امیر ہیں مولانا سرور جان صاحب، وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ مجھے مولانا عطاء الرحمان صاحب ان کے صوبائی امیر نے فون کیا ہے کہ ملک قاسم کے ٹکٹ کو واپس لے کر ملک احمد اعظم کو امیدوار جمعیت علماء اسلام کا ڈکلیئر کیا گیا ہے. اچھا، اب اس کے علاوہ یہ جو چند دن کی ایکٹیویٹیز تھی ان کی، ہمارے سیاست میں، کرکی سیاست میں جو کاغذات نامزدگی جمع کرنے کا مرحلہ تھا، اس میں جو کوئی خاص چیزیں سامنے آئی ہیں، میں ان کے حوالے سے بھی آپ کے ساتھ گفتگو کروں گا. ان 38 کے حوالے سے بھی، اور یہ پی کے 97 اور پی کے 98 کے حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ میں دیتا چلوں. کہ ایک تو ہماری خبر یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا 1-2 امیدواروں کے علاوہ جو نئے امیدوار تھے یا جو کچھ پارٹیوں کے امیدوار تھے، ان کے علاوہ بہت کم امیدواروں نے جلوس کی شکل میں، جو ہماری ایک روایت تھی کہ بڑے جلوس کے ساتھ وہ شو آف پاور کرتے تھے کہ کاغذات جمع کرنے کے، یعنی کاغذات نامزدگی جمع کرنے کے لیے جب وہ جاتے تھے، اس دفعہ وہ روایت کیوں مطلب یہ بڑے جلوسوں کے ساتھ نہیں گئے، سوائے چند امیدواروں کے، جیسے میں نے بتایا. تو اس کی میں ناظرین آپ کو بتا دوں، جیسے ملک کی صورتحال جو ہوتی ہے وہ سب اس کی لپیٹ میں آتے ہیں، اور سب اس سے وہ ہوتے ہیں، متاثر ہوتے ہیں. انتہائی مصدق آپ کو بتا رہا ہوں کہ صرف ہمارے عوام نہیں، صرف ہماری ملکی معیشت کا وہ نہیں ہوا ہے. حالیہ جو پچھلا دور تھا، جو کورونا کا دور تھا، جو حکومتی ادوار جو چلے ہیں، اس میں صرف یہ نہیں، ہمارے امیدوار جو بتائے جا رہے ہیں کہ سخت مالی مشکلات کا شکار ہیں، اور آج کل میں یہ کہ ہم یہ کر لیں گے، وہ کر لیں گے تو پھر وہ ہوگا، یہ ہوگا. اس وجہ سے تو آپ نے دیکھا بڑے امیدواروں کو، آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کرنے کے لیے جلوس لے جانے کی بجائے صرف انہوں نے چند ساتھیوں کے ہمراہ یا صرف خود جا کے انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے. اچھا، اس میں ایک جو خاص چیز تھی، یہ تو پی کے 98 کے حوالے سے جیسے اب ہم گفتگو کر رہے ہیں، میں نے جن چیزوں کو آبزرو کیا وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ایک لواغر بیلٹ کے جو امیدوار ہیں ذاکر خٹک، ان کی جلوس میں جو سلسلہ چلا، یعنی جو کاغذات نامزدگی جمع کرنے کے لیے وارد ہے، جس طرح انہوں نے سپورٹ کیا، یعنی ایک آزاد امیدوار کو ان کی گاڑیوں کو دیکھ کر، ان کے جلوس کو دیکھ کر، اور ان کی ساتھیوں کو، مطلب لوگوں کی دلچسپی اور لوگوں کی وہ دیکھ کر، تو ایک تو یہ مجھے نئی چیز اس میں نظر آئی کہ یہ ذاکر خٹک جو ہیں یہ اچھے امیدواروں میں شامل ہو گئے. ابھی تو یہ کہنا قبل از وقت ہے، جیسے لوگ کہتے ہیں فلانا الیکشن جیت جائے گا، فلانا جیت جائے گا، یہ ابھی وہ وقت نہیں آیا. اس کو ہم آہستہ آپ کو ان کے ساتھ جو جتنے وہ حالات بنیں گے اس کے مطابق ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. آپ لوگ یوٹیوب پر بھی دستک نیوز کو فالو کریں، اور انسٹاگرام پہ بھی، تو ہم آپ کو یہ سوشل میڈیا فیس بک کے ذریعے بھی آپ کو ہم خبریں دیتے چلیں گے. ایک تو یہ جو نہیں گا. دوسرا، منصور خٹک نے بڑا متاثر کیا. جب بھی ہمارے چیف رپورٹر سجاد عثمان صاحب جو ہیں، جو ان کی خبریں لے کر آتے تھے یا ان کے حوالے سے گفتگو کرتے تھے، تو میں ایک دن یہ ہمارے پروگرام میں بھی میں نے ان کو کہا کہ یار آپ تو یہ منصور خٹک جو ہیں یہ آپ کے امیدوار ہیں. مطلب میں ان کو وہ سیریس نہیں لے رہا تھا، لیکن جس طرح انہوں نے تقریر کی، جس طرح ان کی تقریر کی گفتگو کی، جس طرح انہوں نے جلوس نکالا، جس طرح لوگوں کو اکٹھا کیا، اس نے بڑا مطلب یہ چیز مجھے نہیں نظر آئی اس میں، یہ الیکشن کمپین میں. اس کے علاوہ یہ نوزادہ منصر علی خان کا ابھی تک نہیں کنفرم ہوا.
انہوں نے آزاد امیدوار کی حیثیت سے بھی کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں، اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کیا کہ پیپلز پارٹی کا وہ جو وابستگی ہے وہ بھی انہوں نے ظاہر کیا، لیکن ان کا وہ نہیں، نہ اس میں وہ تمطراق ہے، نہ اس میں وہ جیسے ان کے روایتی وہ ہوتے تھے کیا کہتے ہیں ان کے جلوس ہوتے تھے، جس طرح وہ کاغذات جمع کرتے تھے، جس طرح وہ کمپین چلا رہے تھے. تو یہ محسن علی خان صاحب کے کمپین میں اس دفعہ وہ چیز نہیں نظر آ رہی، ورنہ یہ چیز ابھی تک کلیئر ہو چکی ہے کہ وہ صوبائی اسمبلی آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑیں گے یا وہ کریں گے. اسی طرح اگر ایک دوسرے امیدوار کو جو حقیقت ہوتی ہے، جیسے میں نے کہا میں آپ کو بتاتا چلوں گا، بالکل صحافتی دیانتداری کے ساتھ کوئی جب ہم اس پہ بیٹھیں گے صحافت کے یہ جو پلیٹ فارم پہ بات کریں گے تو اس پہ کوئی سیاست، کوئی نہ کوئی ذاتی پسند نہ پسند، یہ چیز آپ کو انشاءاللہ ہماری طرف سے نہیں سامنے آئے گی. اسی طرح یہ جو ہمارے سامنے ہے جاوید خٹک صاحب، جس کے بارے میں بڑا کیا کہا جا رہا تھا کہ وہ آزاد پینل بنائیں گے، جنوبی اضلاع میں بنائیں گے، تو انہوں نے آج الیکشن کمپین کا کمزور سا آغاز کر دیا ہے. پہلے کہا گیا کہ وہ علی خیل میں یہ کوئی اس کے حوالے سے، چونکہ میڈیا پہ بھی ابھی تک میں نے کوئی خبر نہیں دی کہ اس حوالے سے یا کوئی وہ چیز نہیں دی کہ سامنے نہیں آئی، نہ ہمارے پاس خبر آئی تھی کہ یہ مطلب جاوید خٹک نے کیا کہا، کیا ان کے وہ عزائم اس نے ظاہر کیے. بہرحال یہاں تک کہ پہلے اس کا اعلان کیا گیا کہ 25 تاریخ کو جلسہ عام منعقد کر کے یہ سی پیک لنک روڈ کے حوالے سے علی خیل ٹو کلا باغ، جس کی انہوں نے بات کی تھی، مطلب اس چیز کو ہائی لائٹ کرنا تھا کہ سابقہ حکومت یا جمعیت علماء اسلام کے جو وفاقی وزیر مواصلات تھے، انہوں نے یہ نہیں کہ یہ انہوں نے کہنا تھا، پتہ نہیں انہوں نے کیا کہا، لیکن بخبر ذرائع کے حوالے سے یہ چیزیں چل رہی تھی کہ وہ علی خیل میں بہت بڑا جلسہ منعقد کر کے نا اس میں اعلان کریں گے، لیکن وہ نہیں ہوا. تو آج انہوں نے آغاز کیا ایک نارمل پریس کانفرنس ہم کہہ سکتے ہیں، میڈیا سے گفتگو کر سکتے ہیں، وہ اس سے انہوں نے جاوید خٹک نے آغاز کیا، اور ان کے دوسرے جو امیدوار انہوں نے کہا کہ آزاد امیدوار جنوبی اضلاع سے یہاں سے وہاں سے وہ کریں گے، تو وہ نظر نہیں آیا ابھی تک. اس کے علاوہ میں نے جس کو بالکل سیریس نہیں لیا تھا، اگر آپ دیکھ لیں دستک نیوز پہ، تو پروگرام میں نے کہا تھا یہ سجاد عثمان کے ساتھ کہ یہ جو حامد طوفان ہے، فرید طوفان کے صاحبزادے، اس کے بارے میں میرا خیال نہیں بلکہ کافی سارے ہمارے وہ دوستوں کا، صحافیوں کا، سیاسی جو ہمارے مبصرین ہیں یا جو ہمارے سیاسی وہ ہیں، ان کا بھی یہی خیال تھا کہ وہ صرف جو قومی اسمبلی کا الیکشن لڑ رہے ہیں تو وہ انٹری مار دیں گے، مطلب آگے اس کا کچھ وہ نہیں ہوگا، مضبوط امیدواروں میں بھی شمار نہیں ہو سکے گا. لیکن جب انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کرائی یا جو سلسلہ ابھی جا رہا ہے، تو اس سلسلے کے متعلق سیدھا سادہ یہ وہ اب آسانی سے کہا جا سکتا ہے کہ وہ جو مضبوط امیدواروں کی فہرست ہے، وہ حامد طوفان نہ صرف اس میں جو فرزند فرید طوفان ہے، ان مضبوط امیدواروں کی اس میں بھی صف میں بھی وہ شامل ہو گئے ہیں، اور اس کے علاوہ بڑی زبردست ان کو پذیرائی مل رہی ہے. اب آگے میں بار بار بتا رہا ہوں کہ یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا ابھی سے کہ فلانا جیتے گا، وہ فلانا یہ ہوگا وہ ہوگا، ایک سیاسی ورکر کی حیثیت سے اپنے پارٹی کا، لیکن بطور صحافی یا ایک غیر جانبدار تجزیہ کار آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ فلانا جیتے گا. بہرحال مضبوط امیدوار جو ہیں وہ ان میں مضبوط امیدوار حامد طوفان جو ہے اس میں شامل ہو گئے ہیں. اس کے علاوہ جو ایک نئی چیز آپ کو بتاتا چلوں، NA38 جو ہمارا ایک حلقہ ہے، اور ایک PK98 اور PK97، یہ جو 3 حلقے ہیں، اس میں 42 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں PK97 سے، 31 یعنی 31 نے جمع کرائے ہیں حلقہ PK98 سے، اور NA38 سے میرے خیال میں 50 امیدوار ہیں. ٹوٹل 123 امیدوار جو بن رہے ہیں، ان میں صرف ایک فیمیل کینڈیڈیٹ کلثوم خٹک جو کچھ عرصہ خاموش ہو گئی تھی، پاکستان تحریک انصاف سے اس کا تعلق ہے، کچھ عرصہ خاموش ہو گئی تھی، لیکن اب اس نے نہ صرف جنرل الیکشن میں حصہ لینے کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں، بلکہ میں اس کی کوئی وہ گفتگو سن رہا تھا تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھی ہوں اور رہوں گی. یہ ایک نئی چیز اس میں نظر آئی ہے. یہ لواغر بیلٹ کے جو امیدوار ہیں ہمارے ذاکر خٹک، اس کے حوالے سے تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ جس طرح وہ بول رہا تھا، جس طرح اس نے بات کیا، جس طرح اس کا جلوس جلسہ، یہ تو وہ ہو گئے ہیں. ایک اور جو نئی چیز یا حیران کن ہم جب دیکھتے تھے ماضی میں
काफ़ी सालों से हम देखते आ रहे हैं। मियां नसर गुल साहब जो PK उसके 97 के उम्मीदवार हैं, वो हमेशा जब कागजात नामजदगी जमा करने जाते थे तो बड़े जुलूस के साथ और बड़े बड़े ये वो तो मतलब रश पश के साथ और वो लश पश के साथ वो जाते थे, कागजात नामजदगी जमा कराते थे। लेकिन इस दफ़ा उन्होंने बस सिर्फ अपने चंद साथियों के हमरा पता नहीं इसकी क्या वजूहत है, क्या स्ट्रेटजी है उनकी, तो ये उनकी वो है चंद साथियों के साथ जाकर उन्होंने कागजात नामजदगी जमा कराई। ये एक नई चीज़ कागजात नामजदगी का जो मरहल था उसमें ये आ गई है। इसके अलावा एक और मैं आपको नई चीज़ बताऊं कि जो जावेद खटक हैं, उसकी कैंपेन के हवाले से तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन ये जो जावेद खटक की कैंपेन है, उन्होंने कौमी असम्बली के लिए भी कागजात नामजदगी जमा कराए हैं और आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से, और सूबाई असम्बली PK 98 के लिए भी। तो यहाँ भी कुछ वो चीज़ें बताई जा रही हैं कि मतलब कुछ नया हो रहा है। ये बाकी जो अपडेट्स हैं, ये दोस्तों ने जो जिनको वो किया है इन पे ज़रा बात करते हैं कि वो पूछ कह रहे हैं कि इंडिपेंडेंट इलेक्शन कर लेगा, और दूसरे वो हमारे कुछ दोस्त जो हैं वो तवातुर से लगे होते हैं कि आप लोग पश्तो में बात किया करें। तो मैं गुजारिश करूँ, पश्तो में बात करना ये कोई बुरी बात नहीं है, हमारी अपनी मादरी ज़बान है, हम भी चाहते हैं। लेकिन ये कि जो अक्सर हमारा मकसद होता है एक इन्फॉर्मेशन पहुंचाने की हद तक तो ठीक है, अगर हम पश्तो में बात करें तो करक के तकरीबन सारे लोग, लेकिन मेरा ख्याल है कि ऐसे कोई शख्स नहीं है कि जो करक से उसका ताल्लुक है, सोशल मीडिया पे वो एक्टिव है, चाहे यूट्यूब पे हो या वो हो फेसबुक पे हो, उसको उर्दू समझना है। और दूसरी बात यह है कि जो जिसकी मेन रीज़न है जिसकी वजह से मैं खसूसी तौर पर ये मीडिया जो हमारा चैनल है उसका मीडियम जो हमने उर्दू रखा हुआ है, उसकी बड़ी वजह ये है कि हमारे जितने मसाइल हैं और जहाँ तक हमने आवाज़ पहुँचानी है, वो लोग जो है वो उनमें अक्सरियत ऐसे लोगों की है जो पश्तो नहीं समझते। तो हमने आपस में गुफ्तगू जब हम करते हैं यहाँ तक तो वो ठीक है कि हम पश्तो में बात करें और एक वो, लेकिन ये जो इस तरह के जो हम मसाइल पर गुफ्तगू करते हैं, हमारे मामलात पर गुफ्तगू करते हैं, करक की जिस तरह वो ज़्यादती करक के साथ हो रही है, इन पर बसा औकात हम बात कर भी चुके हैं, फिर भी इंशाल्लाह इस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारी गैस की क्या सूरत हाल है, हमारे वो रॉयल्टी किधर गई, हमारा वो क्या कहते हैं जो ऑयल रिफाइनरी थी वो कहाँ गई, हमारा पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट कहाँ गया, हमारे जो पानी का सिस्टम है वो किधर गया, हमारी बिजली किधर गई है। यानी ये जो मसाइल हैं इन पर जब हम गुफ्तगू करते हैं तो उसके लिए उर्दू में बात करना ज़रूरी होता है। एक हमारे दोस्त कहते हैं PTI खुश्ताना, PTI तो नहीं है, लेकिन अभी फ़िलहाल हम ये नहीं कह सकते कि PTI है या नहीं है। PTI शायद अगर अदालतों ने रिलीफ दिया तो PTI आ भी सकती है, और PTI जो है वो नहीं भी हो सकती। अभी 50-50 सूरत हाल है। तो आप सबका शुक्रिया। ये ब्रेकिंग न्यूज़ मैंने आपको देनी थी तो वो ब्रेकिंग न्यूज़ भी दे दी, और जो दूसरी वो थी, अगर आपके पास कोई इस हवाले से मालूमात हो, जो दूसरी खबरें थी, जो चीज़ें मुझे इम्पॉर्टेंट नज़र आई इस हवाले से, तो वो भी मैंने दे दी। और आखिर में जाते जाते तो जिस तरह वो अमीर साहब की ऑडियो हमने चला दी, उनको जो टिकट वो दिया गया है उसको जो अमाद आज़म को, जो हमारी बड़ी ब्रेकिंग थी, इसके साथ शायद वो चैप्टर क्लोज हो गया है, क्योंकि अगर उन्होंने टिकट शाह अब्दुल अजीज़ का चेंज करना होता तो वो भी चेंज कर लेता, लेकिन आज तक वो सिलसिला भी चल रहा था कि रहमत सलाम खटक बमुकाबला शाह अब्दुल अजीज़। मौलाना मिर्ज़ा हकीम साहब तो बीच में से निकल गए थे। ये जो जिन लोगों ने ग्रेट पर्सन अल्लाह करे कि मैं वो करूँ, हो जाऊँ, बन जाऊँ ग्रेट पर्सन, लेकिन कोशिश करते हैं कि आप लोगों के साथ दयानतदारी से अपनी मालूमात शेयर करें। साथ देने का बहुत बहुत शुक्रिया, शेयर करने का बहुत बहुत शुक्रिया। अपनी आरासी भी नवाजें, दस्तक न्यूज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर फॉलो करें दोस्तों के साथ। इंशाल्लाह ये वो कहते हैं हल्का PK 98 का क्या बना, एक दोस्त पूछ रहे हैं। तो महमूद भाई, PK 98 की में पर कोई वो नहीं था, जमीयत उलमा इस्लाम का जो टिकट के हवाले से जो हम बात कर रहे हैं, PK 98 पर कोई झगड़ा नहीं चल रहा था। मियां निसार के मुकाबले में उनकी टिकट बहुत पहले उनका टिकट कंफर्म हो गया था, उसके मुकाबले में कोई दूसरा वो नहीं था, उम्मीदवार नहीं था। तो इजाज़त चाहूँगा
آپ سب کا ایک مرتبہ پھر بہت بہت شکریہ اس درخواست کے ساتھ کہ ہماری ویڈیو کو شیئر کیا کریں، پیج کو لائک اور وہ کریں، فالو کریں، اور یوٹیوب پر بھی ہمیں فالو کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ اگلی ویڈیو تک اجازت چاہتے ہیں، اپنا بھی خیال رکھیں، دستک نیوز کا بھی رکھیں۔ اللہ حافظ۔